للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقولوا للناس حسنا. معزز سامعین، واجب الاحترام علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین خواتین اور پیارے بچوں، آپ سبھی کو میرے اسلام تحیہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. باذن اللہ آج کا میرا موضوع ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں: وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، آپ ان لوگوں سے اچھی بات کیا کرو. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان الہدی الصالح والسمت الصالح جزء من سبعون جزء من النبوۃ. یقیناً اچھا طور طریقہ اور بہترین سراپا نبوت کے 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے. معزز سامعین، ایک مومن کی زندگی میں ادب کی بڑی اہمیت ہے، بلکہ ایک مومن میں موجود ادب ہی بتاتا ہے کہ اس کا ایمان کتنا معیاری ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے تکمیل ایمان کو اخلاق سے جوڑا، جس کے اخلاق جتنے اچھے ہوں گے اس کا ایمان اتنا اچھا ہوگا، اور جس کا ایمان جتنا اچھا ہوگا یقیناً اس کے اخلاق اتنے ہی اچھے ہوں گے. کیونکہ ایمان انسان کے اندر جب گھر کر جاتا ہے تو اس کے ظاہر کے ساتھ ساتھ اس کے باطن کو بھی پورے طریقے سے بدل کر رکھ دیتا ہے، خوبصورت بنا دیتا ہے. چنانچہ کہا گیا کہ ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. ہمیں اللہ سے محبت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، صحابہ سے محبت ہے، سلف صالحین سے محبت ہے، بزرگوں سے محبت ہے، بڑوں سے محبت ہے. تو محبت کا تقاضا ہے کہ ہم ادب کو ملحوظ رکھیں. چنانچہ شاعر کہتے ہیں: ادب ہی سے انسان انسان بنتا ہے، ادب ہی سے انسان انسان بنتا ہے، ادب جو ناسک وہ حیوان. معزز سامعین، انسان کے اس مہذب طریقے کو بنیاد بنا کر ہی جو ہے اقدار وجود میں آتے ہیں. جب اقدار وجود میں آتے ہیں تو قوم انہی اقدار پر اپنی عمارت قائم کرتی ہے اور اپنی تاریخ انہی اقدار پر لکھتی ہے. اگر اس قوم کے اقدار اچھے رہے، اونچے رہے، تو اس کی تاریخ اور مستقبل بھی روشن ہوگا، اونچا ہوگا. اور اگر کسی قوم کے اقدار ویلیوز اگر اچھے نہیں رہے تو اس کی
تاریخ بھی کوئی خاص اہمیت نہیں رکھتی۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، یقینا مجھے اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا، وہ بھی کون سے اخلاق؟ بہترین اخلاق کی تکمیل کے لیے مجھے بھیجا گیا۔ معزز سامعین، ادب یہ بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں۔ ادب کے معنی کیا ہے؟ ادب کے معنی جمع کرنے کے ہیں، جمع ہونے کے۔ اسی لیے عربی میں دسترخوان کو مأدبۃن کہتے ہیں، یہ اس لیے کہ دسترخوان پر کئی قسم کے کھانے وہاں موجود ہوتے ہیں، اس لیے اس کو مأدبۃ کہتے ہیں۔ اور اسی سے نکلا ہوا ادب جو علم سے جڑا ہوا ہے، کیونکہ جو ادیب ہوتا ہے، شاعر ہوتا ہے، اپنے خیالات کو الگ الگ رنگ میں، الگ الگ الفاظوں کے ساتھ وہ خوبصورت بنا کر پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ چنانچہ جس کے کلام میں جتنا ادب ہوتا ہے، اس کے کلام کی قدر اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے، چاہے وہ تقریر ہو، تحریر ہو یا شاعری ہو۔ چنانچہ معزز سامعین، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ادب کی تعریف الاخذ بمکارم الاخلاق، ادب اخلاق کے کریمانہ کو اپنانے کا نام ہے۔ ایک دوسری تعریف ہے استعمال ما يحمد قولا وفعلا، قول اور فعل میں مستحسن طرز اور طریقے کو اپنانے کا نام ادب ہے۔ علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، فالادب اجتماع خصال الخیر فی العبد، ادب نام ہے خیر کی تمام باتوں کا کسی بندے کے اندر اجتماع ہو جائے، خیر کی تمام صفتوں کا کسی بندے کے اندر اجتماع ہو جانے کا نام کیا ہے؟ ادب ہے۔ امام جرجانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، الادب عبارت عن معرفة ما يقتدر بها عن جميع انواع الخلق، ادب نام ہے ان اصولوں کو جان لینے کا جن کی مدد سے ہر طرح کی برائی سے، ہر طرح کی غلطی سے بچا جا سکتا۔ معزز سامعین، ادب کے الگ الگ جو ہے مفاہیم آپ کے سامنے رکھے گئے، مطلب آپ کے سامنے رکھے گئے، مثالیں بھی آپ کو کچھ دیتے ہوئے میں آگے بڑھوں گا۔ مثال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ کون بڑے ہیں، آپ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو ان کا جواب سنیں، اس میں ادب کو آپ دیکھیں گے۔ انہوں نے کہا، وہ مجھ سے بڑے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ مجھ سے بڑے ہیں، حالانکہ میں ان سے پہلے پیدا ہوا۔ اور اسی طریقے سے محترم سامعین، دوسروں کو شرمندگی سے بچا لینا یہ ادب کا کمال ہے، دوسروں کو شرمندگی سے بچا لینا یہ ادب کا کمال ہے۔ چنانچہ دو قصے میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا، ایک موسیٰ علیہ السلام کا، مختصر طریقے سے تم کے سنے ہوں گے۔ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تحصالی آئی، بارش نہیں ہو رہی تھی، موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ تمہارے قوم میں ایک گنہگار ہے جس کی وجہ سے میں بارش نہیں برسا رہا، تم علن اعلان تمام لوگوں کے سامنے اس کا نام لیے بغیر، اے اللہ کے گنہگار، تم سامنے آ جاؤ، پکارو اس کو۔ تو اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میری آواز کیسے پہنچے؟ اللہ نے کہا پکاری،
تو موسیٰ علیہ السلام نے پکارا کہ آج جو قحطانی کا شکار ہم ہوئے ہیں اس کی وجہ ہے گنہگار بندہ ہے، چنانچہ اس کو چاہیے کہ لوگوں کے سامنے آ جائے، جس کو اللہ سبحانہ وتعالی 30 سال سے لگاتار مہلت دیتے آ رہا ہے اور وہ گناہ کر کے جرات پہ جرات کیا جا رہا ہے. اعلان ہوا، جو گنہگار تھا اس کو احساس ہو گیا کہ 30 سال سے اللہ کی لگاتار نافرمانی کرنے والا میں نہیں ہوں اور اللہ ہی مجھے 30 سال سے مہلت دے رہا ہے، اس کو اندازہ ہو گیا. لیکن شرم کے مارے وہ پانی پانی، ایسی حالت میں میں اگر لوگوں کے سامنے جاؤں گا تو میری جو عزت، میری جو شرافت ہے وہ ساری کی ساری ختم ہو جائے گی. اس نے اللہ کی طرف رجوع کیا، گڑ گڑایا، ہنس بہایا، اے اللہ 30 سال میں نے تیری نافرمانی کی اور تو درگزر کرتا رہا، آج میں تیری طرف پلٹ رہا، مجھے شرمندہ ہوا. بارش ہوگی، موسیٰ علیہ السلام کو تعجب ہوا کہ کوئی شخص سامنے آیا بھی نہیں، توبہ کیا بھی نہیں، بارش کیسے ہو گئی؟ اللہ سبحانہ وتعالی سے جب سوال کیا تو اللہ سبحانہ وتعالی فرمایا جس بندے کے 30 سال کی نافرمانی کی وجہ سے میں نے بارش کو روکے رکھا تھا، اسی کی توبہ سے میں نے آج تمہیں بارش عطا کی. موسیٰ علیہ السلام کو بڑا شوق ہوا کہ اس کی توبہ اتنی سچی توبہ تھی، یعنی وہ ایک دم پارسا بن گیا، ایک دم نیک بن گیا، اللہ کا حبیب بن گیا، اللہ کا محبوب بن گیا. تو بڑے ہی التماس کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ اللہ سے آپ نے درخواست کیا، اللہ اس نیک بندے کا نام. تو اللہ سبحانہ وتعالی کا جواب تھا 30 سال وہ میری نافرمانی کر رہا تھا اور میں نے اس کا نام کسی کو نہیں بتایا، اور آج جب وہ میرا فرما بردار بن گیا ہے کیسے میں اس کا نام بتا سکتا. تو معزز سامعین، کسی کو شرمندگی سے بچا لینا، آج کا ماحول کیا ہے، سیٹائلز ڈالتے ہیں، تنگ کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، ٹھٹا کرتے ہیں، نہیں سوچتے کہ سامنے والے کے دل پر کیا گزر رہی ہوگی، کتنا وہ بیچارہ پریشان ہوگا، نہیں سوچتے، اس کو بچانے کی کوشش نہیں کرتے بلکہ اس کو زیادہ سے زیادہ تکلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ادب کے خلاف. چنانچہ تاریخ میں ایک واقعہ کو مورخین نے محفوظ کر لیا ہے، وہ یہ کہ ایک خاتون قاضی کے پاس اپنا ایک قضیہ لے کر، اپنا ایک کیس لے کر وہ خاتون قاضی کے پاس نکلی، سیڑھیاں چڑھ رہی تھی، انجانے میں یعنی اس کے سوچے بغیر ہی ہوا خارج ہو گئی، آواز سے ہوا خارج ہوا. اس خاتون کے ساتھ سہیلی بھی تھی، قاضی کے پاس گئی، اپنا مسئلہ جو کیس اس کا تھا، معاملہ تھا، وہ قاضی کے سامنے رکھا. قاضی نے کہا کہ آپ تھوڑا اونچا بولیں، مجھے سنائی نہیں دیتا. اس عورت نے اپنی آواز اونچی کی اور اپنے مسئلے کو دوبارہ رکھا. قاضی نے کہا میں اور زیادہ اونچا سنتا، مجھے سنائی نہیں دیتا، اور زور سے بولے. تو عورت جو ہے اور زور سے اپنے مسئلے کو قاضی کے سامنے رکھی اور ساتھ ہی اپنی سہیلی سے انہیں نے کہا کہ اچھا ہے کہ قاضی بہرا ہے ورنہ بہت شرمندگی. تو بہرحال اس عورت کا مسئلہ حل ہو گیا، وہاں سے چلی گئی، لیکن قاضی بہرا نہیں تھا. قاضی اپنے آپ کو وقتی طور پر بہرا ثابت کر کے اس عورت کو شرمندگی سے بچا. چنانچہ معزز سامعین، آپ کو معلوم ہے با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. جس کے پاس ادب ہے یقیناً نصیب،
उसका मुकद्दर है, जिसके पास अदब नहीं है समझिए नसीब उसका मुकद्दर नहीं है। लेकिन आज हमारी हालत पर अगर हम नजर करते हैं, अपना मुहासबा करते हैं, मैं सिर्फ अवामों नास की बात नहीं करता, नौजवानों की बात नहीं करता, बच्चों की ही बात नहीं करता, बल्कि दीनी मदारिस से फारिग तहसील उलमा की बात करता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह ये इन मदारिस से इतना इल्म लेकर निकलते हैं कि खुद के अपनी जात की इस्लाह के लिए भी वो इल्म काफी होता है और समाज की इस्लाह के लिए भी वो इल्म बहुत ही काफी होता है। लेकिन अदब से पूरे ना ही अपने बुजुर्गों का अदब है, ना अपने बड़ों का अदब है, समाज के जो साहबे इख्तदार होते हैं उनका अदब है, जो हुक्मरान होते हैं उनका अदब है। ये कहे तो बजाना होगा, अवाम इनसे करीब होती है ये समझकर कि इनके पास अखलाक मिलेंगे, इनके पास तक्वा मिलेगा, इनके पास अदब मिलेगा, इनके पास तौर तरीका मिलेगा। लेकिन कुरान की ये आयत जो है वहां बिल्कुल फिट होती है। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं कसराबिन बिदियातिन यसरहु दमआमा हत्ता इजा जाअ लम यजिदहु शैया। उस चमकती रेत की जो चटेल मैदान में हो, जिसे प्यासा दूर से पानी समझता, लेकिन जब वो पास पहुंचता है तो वहां उसे कुछ नहीं दिखाई देता। इसी की उकासी करते हुए शायर ने कहा, बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतरे खून ना दिखा। चुनाचे मुअज्जज सामईन, नबी अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हम, हमारी जिंदगी में अदब का होना बेहद जरूरी है। चुनाचे अदब की अहमियत को भी हम जानते हुए आगे बढ़ेंगे। मुअज्जज सामईन, वालिद हो या उस्ताद हो, अपने लड़के को या अपने शागिर्द को कुछ सिखाने से पहले, कुछ इल्म देने से पहले यह अदब सिखाया कि इल्म कैसे लिया जाता है। इसको ऐसा समझ सकते हैं हम कि किसान है, वो जमीन को बीज देना चाहता है लेकिन ऐसे ही नहीं दे देता। जमीन को पहले वो साफ सफाई करता है, नर्म करता है, बारिश का इंतजाम करता है या इंतजार करता है। उसके बाद जब बारिश होती है सही मौका माहौल देखकर बीज बोता है। उसके बाद के जो मराहिल हैं, जो उसको खाद देना है या उसमें दीगर कीड़ा मकोड़े जो भी होते हैं उनको दूर करने के लिए जो जिन अशिया का इस्तेमाल होता है, उन सारी अशिया का इस्तेमाल करता है, दिनों रात उसको उस फसल की फिक्र लगी रहती है, बिल आखिर वो जाकर फसल काटता है। ये काश्तकारी है, ये फसल की काश्तकारी है, लेकिन इंसानी काश्तकारी जो है, इंसानों की काश्तकारी जो है, इससे भी बड़ा मुश्किल काम। मदारिस कोई मशीन नहीं है, एक कंपनी नहीं है जिसमें अलग अलग मशीनें हो और अलग अलग सांचे हो जिसमें माल को कैसे भी अब डाल दो बराबर जो है एक सांचे में ढलकर बाहर आ जाए। बच्चे को मदरसे में डाल देंगे और तालीम हासिल कर बाहर आ जाएगा, बादा भी हो जाएगा, बाखलाक भी हो जाएगा, बावक्का भी हो जाएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है जब तक के उस्ताद उसका एहतमाम ना करे, वालिदैन उसका एहतमाम ना करे। चुनांचे मुअज्जज सामईन, इंसानों की काश्तकारी के लिए अल्लाह ने किसको चुना, किसको भेजा? अल्लाह सुभानहु तआला ने 1,24,000 अंबिया को भेजा। किनके लिए? इंसानों की इस फसल को तैयार करने के लिए, उनको जीने का सलीका सिखाने के लिए।
چنانچہ معزز سامعین، نبی آخر الزمان میرے اور آپ کے آقا رحمت للعالمین خاتم الانبیاء و رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اب کوئی نبی آنے والی نہیں. اب اس امت کو کون سنبھالیں گے؟ اس امت کے بچوں کو کون سنبھالیں گے؟ نوجوانوں کو کون سنبھالیں گے؟ امت کے افراد کو کون سنبھالیں گے؟ یہی علماء کی ذمہ داری ہے، یہی اساتذہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو سنبھالیں، ان کو جو ادب چاہیے وہ ادب سکھائیں. کیونکہ معزز سامعین یاد رکھیں، شاعر کیا وہ فرماتا ہے، خط کا مضمون بھانپ لیتے ہیں لفافہ دیکھ کر، خط کا مضمون بھانپ لیتے ہیں لفافہ دیکھ کر، آدمی پہچان لیتے ہیں قیافہ دیکھ کر، آدمی پہچان لیتے ہیں قیافہ دیکھ کر. چنانچہ معزز سامعین، ہم دو چیزوں کی ملاوٹ ہیں، ایک ہے نام اور دوسری ہماری شخصیت. نام کیا ہے؟ نام وہ ہے جو ہمارے والدین نے ہمیں دیا، اور نام وہ ہے جس کو بتانے کی ضرورت ہوتی ہے. اب نہیں بتائیں گے نہیں معلوم ہوتا. لیکن شخصیت کیا ہے؟ شخصیت ہمارا کردار ہے، شخصیت ہمارا ادب ہے، شخصیت ہمارا وقار ہے. نام کے لیے زبان مقال کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن شخصیت کو جاننے کے لیے زبان حال کافی ہے. چنانچہ کسی کی زبان کھلی، چار کلمات اس نے کہے، آپ سمجھ جا سکتے ہیں کہ وہ آدمی کیسا ہے. چار دن آپ ان کے ساتھ اٹھے بیٹھے تو طریقے اپنے دیکھے، آپ کو سمجھ میں آ جائے گا وہ شخص کیسا ہے. ضرورت نہیں. چنانچہ کیا ہی اچھے الفاظ میں اس بات کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، میں نہیں مانتا کاغذ پر لکھا شجر یا نصب، میں نہیں مانتا کاغذ پر لکھا شجر یا نصب، بات کرنے سے قبیلے کا پتا چلتا ہے، بات کرنے سے قبیلے کا پتا چلتا ہے. چنانچہ معزز سامعین، ہمارے سلف صالحین عرب کیسا سیکھتے تھے اس کو ہم جانیں گے. معزز سامعین، ہمارے سلف علم کو حاصل کرنے سے پہلے ادب کو حاصل کرتے تھے. چنانچہ سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کان الرجل اذا اراد ان يكتب الحديث تعدب وتعبد قبل ذلك ب20 سنه. ہم میں سے کوئی آدمی حدیث لکھنے کے لیے یعنی دینی علم حاصل کرنا چاہتا تو 20 سال وہ لگاتار ادب سیکھتا اور عبادت میں رجاتا، بعد میں جا کر وہ علم حاصل کرتا. امام مالک رحمت اللہ علیہ ایک قریشی نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، یبن اخی تعلم الادب قبل ان تتعلم العلم. بیٹے، علم کو لینے سے پہلے ادب کس طرح کیا جاتا ہے یہ سیکھ لو. اسی طریقے سے ابن وہب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ما تعلمنا من ادب مالک اکثر مما تعلمنا منه علما. امام مالک رحمہ اللہ سے ہم نے جو ادب سیکھا ہے وہ اس علم کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے جو ہم نے ان سے دیا. اور اسی طریقے سے اسماعیل بن علی فرماتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی مجلس میں 5000 سے زائد طالب علم ہوئے. کتنے جی؟ 5000 سے زائد طالب علم ہوتے تھے، سننے والے ہوتے تھے، تو اس میں سے 500 صرف 500 لوگ سنتے اور لکھتے تھے، بقیہ لوگ ان سے ادب سیکھتے. اور اسی طریقے سے امام مالک رحمہ اللہ کی ماں اپنے بچے لاڑے امام مالک رحمہ اللہ کو اپنے ہاتھوں سے سجاتی ہیں، کپڑے پہناتی ہیں، امامہ باندھتی ہیں، اور ربیعہ بن الرائے جو امام ہیں اس زمانے کے ان کی مجلس میں بھیجتے ہوئے فرماتی ہیں، اذهب الى ربیعہ فتعلم من ادبه قبل علمی. بیٹا، تم ربیعہ کے پاس جاؤ، ان کا علم ان سے لینے سے پہلے ان کے ادب کو تم سیکھو.
چنانچہ ابو زکریا یحیی بن محمد العنبری فرماتے ہیں، علم بلا ادب کنار بلا حطب، و ادب بلا علم کروح بلا جسم. کیا پیاری بات ہے، ادب کے بغیر علم ایسا ہے جیسے لکڑی کے بغیر آگ. لکڑی کے بغیر آگ کتنی دیر سلگے گی؟ تھوڑی دیر سلگے گی، اس کے بعد اس کو ہوا دینے والی چیز نہ ہو تو ختم ہو جائے. اور اس کے بعد اور ادب علم کے بغیر، اور ادب علم کے بغیر ویسا ہی ہے جیسے روح کے بغیر جسم، یا جسم کے بغیر روح. چنانچہ معاذ سمعی، ایک واقعہ آپ لوگوں کے سامنے میں رکھتا ہوں، سمجھ میں آ جائے گا ان شاء اللہ. آپ کو معلوم ہے عبداللہ بن مبارک، آپ سنے ہوں گے رحمہ اللہ، ان کی تعریف معلوم ہے، باغبان کے والے رال برکت اللہ سبحانہ وتعالی نے دی، باغیچے کی رکھوالی کرنے والے، لیکن ان کی جو ہے نئے خصلتوں کی وجہ سے الحمدللہ عبداللہ بن مبارک پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک، عبداللہ بن مبارک ملک شام کے شہر رقہ کا واقعہ ہے. اس وقت عباسی خلیفہ ہارون رشید تھے، یہ بھی آئے ہوئے تھے اور عباسی خلیفہ بھی وہاں موجود تھے. لوگ چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، جوان ہو، بوڑھے ہوں، سارے کے سارے لوگ جو ہے عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کی محفل کی طرف جو ہے رواد ہوا ہے. اتنی بھیڑ ہے کہ کسی کے چپل ٹوٹ رہے ہیں، کسی کا کپڑا ادھر ادھر ہو رہا ہے، لیکن کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن بادشاہ دوسری طرف ہے، خلیفہ دوسری طرف ہے، وہاں پورا خالی. تو یہ ماجرا کھڑکی سے ہارون رشید کی باندی دیکھتی ہے، کہتی ہے کہ بادشاہت یہ نہیں ہے، بلکہ اصل بادشاہ تو یہ ہے. اگر ہمارے خلیفہ کو اتنے لوگ جمع کرنے ہوتے تو پوری فوج کو اس کے پیچھے لگانا ہوتا، طاقت کو لگانا ہوتا، خرچ کرنا ہوتا، لیکن یہ اصلی بادشاہ. پھر لوگ ایسے ان کی محفل میں کیسے شریک ہو جا رہے ہیں، کیسے آ رہے ہیں ان کی محفل میں لوگ، اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ شاید جواب دیتے، کیونکہ ان کا یہ قول ہے، طلبت العدب 30 سنة وطلبت العلم 20 سنة، میں نے ادب 30 سال سیکھا ہے اور علم کو میں نے 20 سال سیکھا. چنانچہ کہتے ہیں کہ سلف کانوا یطلبون الادب قبل العلم، کہ وہ علم سے پہلے ادب کو سیکھتے تھے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسی کی طرح ہمیں جو ہے توجہ دلاتا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اس کا معنی کئی بار آپ سنے ہوں گے. اس کی تفسیر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کا معنی ہے، علموہم وادبوہم، کہ انہیں علم دو اور انہیں ادب سکھاؤ. چنانچہ معزز سامعین، ان ساری چیزوں کو لینے کے باوجود جو قوم وجود میں آتی ہے وہ قوم کیسی ہے؟ تہذیب کی شمعیں روشن تھی اونٹوں کے چلانے والوں نے، تہذیب کی شمعیں روشن تھی اونٹوں کے چلانے والوں نے، کانٹوں کو گلوں کی قسمت دی، ذروں کے مقدر چمکائے. آخر میں شاعر کہتا ہے، مرنے کو شہادت فرمایا، جینے کے طریقے سمجھائے. چنانچہ معاذ سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما انا لکم بمنزلت الوالد، میں تمہارے لیے ایک مشفق والد کے قائم مقام ہوں. چنانچہ تم میں سے کوئی پیشاب و پاخانہ اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے جائے تو قبلے کی طرف منہ نہ کرے، قبلے کی طرف پیٹ نہ کرے، اور دائیں ہاتھ سے جو ہے استنجا نہ کرے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ استنجا کے لیے تین جو ہے پتھر یا ڈھیلے لے، اور آپ منع کرتے تھے ہڈی اور گوبر سے استنجا کیا. چنانچہ سلمان فارسی سے جب کسی نے مذاق کیا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ کے رسول آپ کو جو ہے
पेशाब पाखाना का तरीका भी सिखाते हैं। तो बड़े ही फख्र के साथ सलमान फारसी ने कहा, हां हमारे रसूल ऐसे हैं कि हमें सिखाते हैं कि पेशाब पैखाना कैसे किया जाए, उसके आदाब क्या है। चुनाचे मुआज़्ज़ज़ सामईन, अब मैं कुछ आदाब को आपके हवाले करके मुख्तसर तरीके से अपनी बात को खत्म करने की कोशिश करूंगा। उसमें सबसे पहले जो है अल्लाह के साथ अदब के तकाजे। अल्लाह के साथ जो हुस्ने अदब हमें होना चाहिए उसके तीन उसूल हैं। सबसे पहला उसूल, अल्लाह सुभान व तआला की बयान करता तमाम खबरों को हमें तस्दीक करना है, ये पहला उसूल है। अल्लाह सुभान व तआला की बयान की हुई तमाम खबरों को हमें सच्चा मानना है, तस्दीक करना है। दूसरा उसूल क्या है, इसके आयात भी आपको कुरान में मिलेगी, मुख्तसर तरीके से मैं आगे बढ़ रहा हूं। अल्लज़ीना यूमिनून बिलगैब, अल्लाह के अहकाम पर अमल करना। दूसरा उसूल क्या है, अल्लाह के अहकाम पर अमल करना। चुनांचे अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं, इन्नमा कौलुल मुमिनीना इज़ा दुउ इला अल्लाहि व रसूलिही लियहकुम बैनहुम अन यकूलू समीअना व अता। क्या कहना है, हमने सुना और हमने इताअत किया। तीसरा उसूल है, अल्लाह की तकदीर पर पूरी रजामंदी के साथ सब्र करना। अल्लाह की तकदीर पर, मसला जब आराम का होता है कोई मसला नहीं होता, लेकिन इंसान की जिंदगी में जब तकलीफ आती है, मशक्कत आती है, बीमारी का शिकार होता है, माली तंगी इंसान की जिंदगी में आती है, तो उस वक्त उसकी जबान पर कितने कुफरी अल्फाज होते हैं इसका हम अंदाजा नहीं कर सकते। हमें अल्लाह की जो तकदीर है उस तकदीर पर पूरे तरीके से मुतमईन होना जरूरी है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया हम तो आजमाएंगे वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुउ व नक़्सि मिनल अमवाल वल अन्फुसि वस समरात, उसके बाद वबशिर, खुशखबरी किसके लिए। ये इम्तिहान तो सबके लिए है, काफिर मुशरिक मोमिन फासिक सबके लिए है, लेकिन खुशखबरी किसके लिए, जो अल्लाह की तकदीर से राजी हो जाए सब्र करे उसी के लिए खुशखबरी है। उलाइका अलैहिम सलावातुन मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका सुभानअल्लाह। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ साहिबीन, अल्लाह सुभान व तआला के साथ वो आदाब हम मलबूज रखने चाहिए, तौहीद खालिस हमारे अंदर हो, रिया यानी जिसको शिर्क के खफी करके उसे अपने आप को बताएं, अल्लाह के अस्मा और सिफात की मालिकत हासिल करने की कोशिश करें, फख्र और तकब्बुर से अपने आप को बचाएं, अल्लाह का खौफ हमेशा हमारे अंदर हो, आजिज़ और इंकिसारी हमारे अंदर मौजूद हो, भरोसा अल्लाह सुभान व तआला पर हो, जन्नत की उम्मीद हो, जहन्नम से खौफ हो, अच्छा गुमान हो खासकर मौत के वक्त, और शर को अल्लाह की तरफ हम कभी भी मंसूब ना करें। चुनांचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, वइज़ा मरिस्तु फहुवा यशफी, आदम जब मैं बीमार होता हूं, बीमारी को किसकी तरफ मंसूब कर रहे हैं, तो मुसीबत को किसकी तरफ मंसूब करना, हमारी तरफ मुसीबत, अगर चके आमाल का खालिक अल्लाह सुभान व तआला है, लेकिन अदब है कि ये जो कुछ मेरे साथ हो रहा है मेरे अपने गलत आमाल की वजह से है। चुनाचे अदब ये है कि हम जिंदगी में पेश आने वाले तकलीफों को हमारी तरफ हम मंसूब करें और अल्लाह सुभान व तआला से उसका हल हम तलब करें। वइज़ा मरिस्तु फहुवा यशफी, उसके बाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम है और उनके जो अदब के तकाजे हैं उसको भी आप लोगों के सामने रखूंगा। क्या है, खूब कहा है, खामोश ऐ दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, खामोश ऐ दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। चुनाचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक यानी जितने भी अखबार खबरें आपने बताई हैं सारी खबरों की तस्दीक हमें करनी है, आप नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हमें करना है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीजों से मना किया उससे हमें दूर रहना है, और हमारे बुजुर्ग हों, उलमा हों, अइम्मा हों, कोई भी मुहदिस हो, उन सारों के अकवाल पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल को हमें मुकद्दम रखना है, और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
زندگی کا اسوہ بنانا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے. اب یہی میں رکھوں گا کیونکہ محبت کے آداب ہوتے ہیں. محبت رسول کیسے؟ جیسے کہ اللہ کی محبت میں ہم جب کچھ اشعار کہتے ہیں اس کو حمد سے تعبیر کرتے ہیں. یعنی حمد کس کے ساتھ خاص ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ خاص ہے. اور نعت کس کے لیے ہوتی ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نعت ہوتی ہے. چنانچہ نعت جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے اظہار محبت کا جو طریقہ ہے اس کا سلیقہ ہونا چاہیے. اگر سلیقہ نہیں ہے تو وہ طریقہ اچھا نہیں ہے. مثال کے طور پر سلیقہ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں, ماہر القادری کے اشعار بہت سارے ہیں, اس میں صرف دو کو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. سلام اس پر جس نے بے قصوں کی دستگیری کی, سلام اس پر جس نے بادشاہی میں فقیری کی. یہ ادب منحوظ رکھتے ہوئے آپ کے ساتھ محبت کا اظہار ہے. اور ادب میں غلو کیا ہے؟ غلو یہ ہے کہ کہتے ہیں لولا کلما خلقت الافلاک, اگر آپ نہیں ہوتے تو زمین و آسمان کو میں پیدا نہیں کرتا. نعوذ باللہ. یا نہ کسی سیاستہ جس کو کہتے ہیں ان میں سے کسی کتاب میں ہے اور نہ ہی کسی دوسری حدیث کی مستند کتاب میں. یہ حدیث موضوع ہے, موضوع ہے من گھڑت حدیث ہے. اس کو لے کر کئی شعرا جو ہے اپنی حدوں کو جو ہے وہ پار کرتے ہیں. محبت میں سرشار ہو کر یہ کہتے ہیں جنگ میں کچھ بھی جائز ہے, محبت میں کچھ بھی جائز ہے. جنگ کا بات کی بات سمجھ میں آتی ہے لیکن محبت کی بات سمجھ میں نہیں آتی. کیا محبت میں سب کچھ جائز ہے؟ ہرگز نہیں, اس کے بھی آداب ہیں. چنانچہ اقبال سہیل جیسا سنجیدہ شاعر کہتا ہے, اقبال سہیل جیسا سنجیدہ شاعر کہتا ہے کہ گرو آپ اگر مقصود نہ ہوتے کون و مکان موجود نہ ہوتے اور موجود نہ ہوتے آدم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ. اور اس کے بعد قرآن کی آیت کی تشریح کرتے ہوئے دوسرا شاعر کہتا ہے وقال قوسین او ادنا, اس کی تشریح کرتے ہوئے ایک دوسرا شاعر غلو کرتے ہوئے کہتا ہے ایک دن عرش پر محبوب کو بلوا ہی لیا, ایک دن عرش پر محبوب کو بلوا ہی لیا, ہجر و غم کے خدا سے بھی اٹھایا گیا. آپ ایک طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مقام دے رہے ہیں جو نہ دینا چاہیے اور دوسری طرف اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو آپ گرا رہے ہیں. اور اسی طریقے سے یاد رکھیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کے تعلق سے کہتے ہیں کہ کبھی بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ سے جدا نہیں ماننا چاہیے. چنانچہ کہتے ہیں کہ انہیں احمد بے مین ماننا چاہیے. آپ کو سمجھ میں آ رہی بات؟ احمد بے مین, مین کو نکال کر, مین کو نکالیں گے تو کیا ہوگا؟ احد. احد کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہے. لیکن غلو کی انتہا دیکھیے کہاں تک انسان جو ہے گرتا ہے. چنانچہ شاعر کہتا ہے اسی کے پس منظر میں وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا مدینے. چنانچہ جرأت اور کہاں تک دیکھے عبادات تک یہ غلو جاتا ہے. حج تو بہانہ ہے, دراصل جانا تو مدینہ ہے. حج تو بہانہ ہے, دراصل جانا مدینہ ہے. چنانچہ آگے کہتا ہے میں جھوٹ نہ بولوں گا ملا کے ڈرانے سے, میں جھوٹ نہ بولوں گا ملا کے ڈرانے سے, جاتا ہوں مدینہ کو میں حج کے بہانے سے. اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے؟ اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے؟ جو کچھ مجھے لینا ہے میں محمد سے لے لوں. یہ سارے محبت میں اندھا دھند بن کر یہ اشعار کہے جاتے ہیں, اس کے باوجود یہ زام ہے, یہ گمان ہے. کہتے ہیں دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ بھی نہیں جائے, دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ بھی نہیں جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے. ارے ایسے ایسے حرکتیں کریں گے. نعوذ باللہ. چنانچہ معاذ سامعین, ہمیں محبت جس کسی سے بھی ہو اس کا ایک ادب ہوتا ہے اور اس کے حدود ہوتے ہیں, انہی حدود میں رہ کر ان سے ہمیں محبت کرنے چاہیے, وہ سلیقہ ہمیں سیکھنا چاہیے. اور اسی طریقے سے معاذ سامعین آخری میں بہت ساری چیزیں ہیں, وقت نہیں ہے, آخر میں کچھ باتوں کو میں آپ لوگوں کے حوالے کر کے
میں اپنی بات کو ختم کروں گا. خاص کر علماء کا ادب یہ بے حد ضروری ہے. چنانچہ عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں عقل مند لوگوں کو زیب نہیں دیتا کہ وہ تین لوگوں کو حقیر کرے, تین شخصوں کو حقیر کرے. ایک, جو شخص علماء کی شان میں گستاخی کرتا ہے وہ اپنی آخرت کو برباد کرتا ہے. جو شخص حاکم وقت کے تحقیر کرتا ہے, تذلیل کرتا ہے, وہ اپنی دنیا برباد کرتا ہے. جو شخص اپنے دوست و احباب کو حقیر جانتا ہے تو اس سے کوئی بات کرنے والا نہیں رہتا. چنانچہ معاذ سامعین, علماء کی قدر بے حد ضروری ہے. ہمیں ان کے خدمت میں حاضر ہو کر جو ہے علم حاصل کرنا ہے. ہارون رشید نے امام مالک رحمہ اللہ سے فرمایا تھا کہ اے امام آپ ہمارے دربار میں آ جاتے, ہمیں حدیث سکھا دے, تو امام مالک رحمہ اللہ نے اس وقت فرمایا تھا علم اس کے پاس آیا جاتا ہے, علم کسی کے پاس لے جایا نہیں جاتا. جیسا کہ بڑوں نے کہا کہ پیاسا کنواں کے پاس جاتا ہے, کنواں پیاسے کے پاس نہیں آتا. آج کی تاریخ میں ٹیوشن کا جو رواج رسم جو چل پڑا ہے, جس کے وجہ سے علماء کا وقار روز بروز گھٹ رہا ہے. اس لیے کہ گھر کو ماحول تعلیم دینے کا ماحول نہیں ہوتا. میں کسی کے دروازے پر جاتا ہوں, در در جو ہے میں بھٹکتا رہتا ہوں, تو ان گھر والوں کو بھی میرے تعلق سے کوئی عزت و احترام نہیں ہوتا. چنانچہ علماء کو چاہیے کہ وہ بھی جو ہے اپنا احترام محفوظ رکھیں. خود آپ اپنے آپ کی عزت کریں گے تب جا کر لوگ آپ کی عزت کریں گے. چنانچہ معاذ سامعین, یہ بھی ہمیں جو ہے یاد رکھنا ہے وہ یہ کہ میرے پاس پیسہ ہے, میرا بیٹا باہر نہیں جا سکتا, ساری چیزیں. چنانچہ خود ہارون رشید فرماتے ہیں کہ ہم آپ کے پاس ادب سیکھا اور ادب کے ساتھ تعلیم حاصل کیا, تو وہ تعلیم کی وجہ سے ہمیں فائدہ ہوا. اور سفیان بن عوینہ ایک دوسرے عالم گزرے ہیں, وہ ہمارے پاس آتے تھے, ہمارے دربار میں آ کر ہمیں علم سکھاتے تھے, ہمیں ادب نہیں ہوتا تھا, ہم نے ان کے علم سے کچھ بھی نہیں سیکھا. چنانچہ معاذ سامعین, علماء کا احترام ہونا چاہیے, بڑوں کا احترام ہونا چاہیے, مسجد کے آداب جو ہیں اس کا لحاظ ضروری ہے, خطابت کے آداب جو ہیں اس کا لحاظ ضروری ہے. چنانچہ خطابت کے آداب کو آخری طور پر بتا کر میں اپنی بات کرنا صرف یہ کہ وہ یہ ہے کہ یہاں 100 لوگ موجود ہیں تو یہ خطیب یا محاضر جو ہے آدھا گھنٹہ آپ لوگوں کا لیتا ہے تو ٹوٹل ملائیں گے 50 گھنٹے وہ آپ کے لے رہا ہے. ان 50 گھنٹوں میں اگر وہ کچھ نہیں دے رہا ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچا سکے, جو ان کی دنیا بنا سکے, دین جو ہے ان کا سدھار سکے, تو پھر کیا ہے؟ کیا یہ ان کی ناقدری نہیں ہے؟ جو لوگ اتنے شوق سے بات سننے کے لیے آ رہے ہیں جھوٹی موٹی کہانیوں کے ساتھ, ان کو ہنسانا, ان کو جو ہے انٹرٹین کرنے کی کوشش کرنا, اور جب وہ باہر جاتے ہیں کیا مولوی صاحب نے کہا کچھ بھی دماغ میں, لیکن ہنسے بہت خوشی ہوئی. ہنسنے مذاق کرنے کے لیے دیگر محفلیں ہو سکتی ہیں, لیکن دوستو یاد رکھیں کہ یہ سب کا جو ہے ذمہ داری ہے. ہم مجلس میں آئے ہیں, مجلس میں جب آئیں سلام کر کے آئیں, مجلس سے آپ جانا ہے سلام کر کے جائیں, اسی دو اشخاص کے درمیان آپ نہ بیٹھیں. مجلس یہ وہ مجلس ہے جو فرشتوں سے گری ہوئی ہے, اس مجلس میں آپ آئیں دوسروں کو لانے کی کوشش کریں. اور اسی طریقے جب مجلس میں بات ہو رہی ہے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی, خاموشی سے آپ جو ہے سنیں. یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ آداب کے تحت میں آتی ہیں. آداب بہت سارے ہیں جو اسلام نے ہمیں سکھائے ہیں. دنیا میں واحد مذہب ہے جو ہر پل پل کا ادب سکھایا ہے. دنیا میں کوئی دوسرا مذہب ہم نہیں بتا سکتے جو پل پل کا ادب سکھاتا ہو. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ذات سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو علم سے زیادہ ادب اللہ سبحانہ وتعالیٰ سکھائے, ادب ہمارے اندر پیدا ہو, ہم اپنے بڑوں کا احترام کریں, والدین کا احترام کریں, علماء کا احترام کریں, اور اللہ کے رسول کا ادب ہم ملحوظ رکھیں. اللہ کے ساتھ جو ادب کے تقاضے ہیں ان تقاضوں کو ہم بجا لائیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کچھ یہاں کہا گیا سنا گیا ہے اس کو قبول فرمائے, اور سامعین جن کی جو بھی جائز ضرورتیں ہیں
अल्लाह सुभान अल्लाह उन जरूरतों को पूरी फरमाए, और जिन जो भी खता सरजद हुई है अल्लाह सुभान व तआला उन सारे खताओं को दरगुजर फरमाए। आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल हकीम व नफअनी व इयाकुम बिल आयत व जिक्र अल हकीम इन्नहु तआला गफूर रहीम। अस्सलामु अलैकुम।